السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. آئیے ہم اور آپ آقائے نامدار، مدینہ کے تاجدار، دونوں عالم کے مالک و مختار، امت خضرا میں آرام فرمانے والے آقا، آئیے انہی کی بارگاہ رسالت میں جھوم جھوم کر لبوں کو چوم چوم کر درود شریف کا نذرانہ پیش کریے. پڑھیے بآواز بلند، اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آغاز کلام اس رب کریم کے ذکر سے جو رب العالمین ہیں، اور ہزاروں لاکھوں درود و سلام اس نبی محترم پر جو کہ رحمت للعالمین ہیں. آئیے میں آج اپنی تقریر اس محسن کائنات کے نام کرتی ہوں جن کے قبائے اطہر اور گنبد انور کی رفعت عائشہ سے ملتی ہے، جن کو رب تبارک و تعالی نے محامد جمیلہ، محاسن جلیلہ، اخلاق حسنہ اور فضائل محمودہ سے نوازا، اور سر اقدس پر محبوبیت کبریٰ کا تاج رکھا، جن کے طفیل ساری کائنات کو تخلیق کیا، اور جن پر درود و سلام پڑھنے کو مصائب و عالم سے نجات کا ذریعہ بنایا، اور جن کے خزانے احسان سے انسانوں کو جسم و روح کی ہر غذا اور ہر دوا عطا فرمائی. معزز سامعین، اگر ہم مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعین کرنا چاہیں تو ہماری زبان گنگ اور علم تنگ اور الفاظ بہت چھوٹے نظر آتے ہیں، اور ایسا کیوں نہ ہو کہ ہمارے پیارے نبی کی شان میں تو پورا قرآن نازل کیا گیا ہے، اور ہمارا ایمان یہ ہے کہ قرآن جیسی کوئی کتاب نہیں اور ہمارے رسول جیسا کوئی رسول نہیں. ہمیں تو صرف اتنا پتا ہے کہ اگر قرآن کو پہاڑوں پر نازل کیا جاتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا نہ کیا جاتا تو دنیا کی کسی بھی چیز کا وجود ہی نہ ہوتا. اگر قرآن کی قوت کائنات ہے تو نبی کی نبوت سبب تخلیق کائنات ہے. قرآن لا ریب ہے تو نبی بے عیب ہے. قرآن ایک تحریر ہے تو نبی اس کی عملی تفسیر ہے. جس کے سینے میں قرآن تحریر ہے تو اس کے دل میں نبی کی تصویر ہے. معزز سامعین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو قرآن مجسم، پیکر ہدایت و صداقت ہے. اس بارے میں ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، آپ کا اخلاق تو پورا قرآن ہے. کیا کہوں میں نبی کی شان میں، کیا کہوں میں نبی کی شان میں، سب کچھ تو لکھ دیا اللہ نے قرآن میں. معزز سامعین، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا مقام تو یہ ہے کہ ان کی اطاعت کو ہم پر فرض قرار دیا گیا ہے، بالکل اسی طرح جس طرح اللہ کی عبادت ہم پر فرض ہے. معزز سامعین، ذرا قرآنی آیات پر غور فرمائیے. نماز قائم کرو، زکات دو، اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. ایک اور جگہ اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے، جس نے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی اس نے بڑی کامیابی پائی. آیت قرآنی سے صاف صاف ظاہر ہے کہ جہاں اللہ کی اطاعت فرض ہے وہی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اطاعت بھی فرض اولین ہے. ایک اور جگہ ارشاد باری تعالی ہے، اللہ اور اس کے مقدس فرشتے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی اپنے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود بھیجا کرو. سبحان اللہ، کتنا بابرکت یہ عمل ہے جس میں اللہ اور اس کے مقدس فرشتوں کے ساتھ مومن بھی شامل ہوتے ہیں. یہ میری کتنی خوش نصیبی ہے، لب پہ صلی علی حبیبی ہے. یہ میری کتنی خوش نصیبی ہے، لب پہ صلی علی حبیبی ہے. یہ فرشتوں کا بھی وظیفہ ہے اور سنت ربی عزتی ہے. وما علینا الا البلاغ.